तब तक 26 मार्च का लॉन्ग मार्च मुलतवी तस्वर किया जाएगा। बहुत शुक्रिया। तो इस्लामाबाद में पीडीएम के रहनुमा प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे। सरबराह मौलाना फजल रहमान की जानिब से ये ऐलान जो कि सामने आया है, इस वक्त मनाज़र आपको दिखा रहे हैं। मौलाना फजल रहमान की जानिब से लॉन्ग मार्च मुलतवी करने का ऐलान सामने आया है, जिसके बाद इस अनाउंसमेंट के बाद ही वो डाइस से हट गए। गो के सहाफ़ी जो कि उनसे कुछ सवालात करने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन इस बार मौलाना फजल रहमान जो कि किसी भी सवाल का जवाब देने से गुरेज़ा नजर आए हैं। और इस वक्त डाइस पर मरियम नवाज मौजूद हैं और साथ साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से नौ मुंतखब सेनेटर यूसुफ रजा गिलानी भी मौजूद हैं। और साथ साथ जिस तरीके से काफ़ी तवील इजलास जो कि आज पीडीएम रहनुमाओं की जानिब से सामने आया, जिसमें कुछ इख्तलाफात भी थे जो कि खुलकर सामने आए हैं। और साथ साथ साबिक सदर आसिफ अली जरदारी की जानिब से जो है वो कुछ शर्तें आयद की गई हैं लॉन्ग मार्च से मुतालिक। इस्तीफ़े से मुतालिक भी उनकी जानिब से कहा गया है कि हम इस्तीफ़े देने पर रजामंद नहीं हैं। जब आप आए वापस, इसके बारे में आप क्या कहते हैं? नहीं, ऐसा नहीं कहा उन्होंने ये कहा कि मियाँ साहब आप भी तशरीफ़ लाएं, बाकी सब लोग भी आएँ, मिल के जिद्दोजहद करते हैं। तो जिस पे मैंने बहुत अदब के साथ उनसे ये कहा कि मियाँ साहब को वापस लाना उनकी ज़िंदगी को कातिलों के हवाले करने के मुतरादिफ होगा, जो ना मुस्लिम लीग नून के जो ऑफिस होल्डर्स हैं, जितने लीडर्स हैं, ना वो चाहते हैं, ना मुस्लिम लीग नून की वोट बैंक चाहती है कि मियाँ साहब की ज़िंदगी को कोई ख़तरा हो, ना ही पाकिस्तान के अवाम चाहते हैं, क्योंकि पाकिस्तान की अवाम की इन्वेस्टमेंट होती है लीडर्स के अंदर जो कि दहाइयों पर मबनी होती है। और हमें ज़िंदा लीडर्स चाहिए, हमें लीडर्स की लाशें नहीं चाहिए, हमें लीडर्स का कत्ल नहीं चाहिए, हमें ज़िंदा लीडर्स चाहिए। और मैंने जरदारी साहब से ये भी क्योंकि छोटी हूँ तो बड़ी अदब से अर्ज़ किया कि मियाँ साहब की जो स्ट्रगल है, मियाँ साहब की जो कुर्बानियाँ हैं, वो किसी से ढकी छुपी नहीं है। इस ज़ालिमाना और इंतकामाना दौर के अंदर जितनी सख्त जेल और सबसे लंबी जेल, आप ज़रा काइंडली चुप करके बात सुनेंगे प्लीज़। तो सबसे सख्त जेल और सबसे लंबी जेल मियाँ साहब ने काटी है। मियाँ साहब अपनी बीमार और बिस्तरे मर्ग पर जो अहलिया थी उनको छोड़कर अपनी बेटी का हाथ पकड़कर, ये जानते हुए भी कि ये इंतकाम था और ये एक झूठे मुकदमे में उनको झूठी सज़ा हुई थी, लेकिन वो पाकिस्तान वापस आए, जेल काटी, बहादुरी से काटी। जेल में उनको हार्ट अटैक्स हुए, बहादुरी से उन्होंने बर्दाश्त किया। लेकिन इस हुकूमत के हाथ पांव तब फूले जब उनकी ज़िंदगी ख़तरे में आ गई और उनको ये लगा कि खुदा न खास्ता इनकी ज़िंदगी को कुछ हो ना जाए, तो आनन फानन से इस हुकूमत ने उनको बाहर भेजा। लेकिन अब चूँकि वो बाहर जा चुके, अभी मुकम्मल सेहतयाब नहीं हुए, मुस्लिम लीग नून की वोट बेस जो करोड़ों में है, और मैं बतौर बेटी समझती हूँ कि किसी को हक़ नहीं है उनको वापस बुलाने का, और मैं नहीं समझती कि जो ज़िंदगी उनकी अल्लाह ताला ने बचाई है वो वापस उनके कातिलों के हाथ में सौंप दी जाए। जी, ये पीपल्स पार्टी आपके साथ खड़ी है। आप कब तक बताएंगे सर? एक मिनट। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैंने पीडीएम के इजलास में पीडीएम के तमाम कायदीन, मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब, मौलाना फजल रहमान साहब और तमाम कायदीन का मैंने शुक्रिया अदा किया कि पीडीएम की क़यादत के ने जो मुकाबला किया इलेक्शंस में, हाँ वो ज़िमनी इलेक्शंस थे या वो सेनेट के इलेक्शंस थे, हाँ वो नेशनल असेंबली के सेनेट के इलेक्शंस थे या वो सेनेट का चेयरमैनशिप का इलेक्शन था, वो पीडीएम की फुल सपोर्ट के साथ हमने वो उसको जीता और हमने उनका शुक्रिया अदा किया। और जो नया सिनेरियो अभी 26 को जो रैली होनी थी, दैट वाज ब्रैकेटेड विद रेजिग्नेशंस, तो उसके लिए
چیئرمین بلاول بھٹو صاحب نے اور میں نے یہ گزارش کی PDM کی تمام قیادت کو کہ ہمیں آپ ٹائم دیں، مہلت دیں، کیونکہ CEC کا جو پہلا ڈیسیژن تھا وہ استعفوں کے حق میں نہیں تھا۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہمیں ریزگنیشن دینا چاہیے تو give us some time, we'll go back to the CEC اور ان سے پھر اجازت لے کر پھر ہم آپ کے پاس آئیں گے۔ اس لیے انہوں نے تمام متفقہ طور پر ہمیں ٹائم دیا ہے اور انشاءاللہ تو ایک منٹ اس کے لیے ہم پھر CEC کی طرف جب جائیں گے تو ان کا پہلا جو موقف تھا وہ تھا کہ پارلیمنٹری فارم آف گورنمنٹ ہے اس کی طرف جانا چاہیے۔ تو اب جو نیا سینیریو ہے اس کے تحت ہم نے PDM کی تمام قیادت نے متفقہ طور پر پاکستان پیپلز پارٹی سے کہا ہے آپ دوبارہ جا کے CEC سے اجازت سر کتنا عرصہ لگے گا؟ رمضان کے بعد چلا گیا ہے، کب تک بتائیں گے آپ؟ سون میٹنگ کے بعد سون میڈم اگر نہیں بتاتی پیپلز پارٹی تو کیا JUI اور باقی 9 جماعتیں نون لیگ سمیت مل کے وہ استعفے یا لانگ مارچ نہیں کریں گی؟ ایک سیکنڈ آپ نے جو سوال کیا، ایک سیکنڈ نا، ایک سوال کا جواب، ایک سیکنڈ بھائی صبر، میں کھڑی ہوں نہیں جا رہی، آپ کا سوال لے کے جاؤں گی۔ آپ نے جو سوال کیا وہ پھر میں یہی کہوں گی کہ اگر پیپلز پارٹی جواب دیتی ہے تو اس پہ ہمارا کیا موقف ہوگا۔ پیپلز پارٹی جب تک جواب نہیں دیتی تب تک میں اس کے اوپر ازمپشن نہیں کر سکتی کہ مسلم لیگ نون یہ کرے گی اور JUIF یہ کرے گی یا وہ کیا ہوگا۔ پہلے یہ جواب دیں گے، اس کے بعد ہم بھی اپنی پارٹیز کے ساتھ مشاورت کریں گے، دیکھتے ہیں کیا سینیریو بنتا ہے۔ جی انہوں نے آپ کو بتایا کہ وہ جلد از جلد اس کے اوپر کریں گے۔ PDM آپ کے سامنے کھڑی ہے، حکومت ختم ہوگی انشاءاللہ تعالی۔ ایک سیکنڈ نا، ایک سیکنڈ۔ اس سے ہم کیا مطلب ہے کہ کیا PDM کا جو یہ اتحاد تھا کیا ابھی اسٹینڈ کرتا ہے یا یہ اتحاد فی الوقت ہمیں صرف نظروں میں نظر آ رہا ہے لیکن عملاً جو یہ ختم ہو چکا ہے؟ اس سوال سے وضاحت کیجیے کیونکہ اب سے قیاس آئے ہیں نہیں، PDM آپ کے سامنے کھڑی ہے عملاً تو آپ کو نظر اور عملاً بھی نظر آ رہی ہے اور ایک دوسرے کے ساتھ بھی کھڑے ہیں، تعاون بھی کریں گے انشاءاللہ۔ ایک کوشچن میں نے شکریہ، میں نے آپ کو اس کا مفصل جواب دے دیا ہے۔ میاں صاحب کو ہم پاکستان بلا کے ان کے قاتلوں کے حوالے، جس کا نام عمران خان ہے، ہم ان کے حوالے ان کو نہیں کر سکتے۔ اللہ تعالیٰ نے ان کو نئی زندگی دی ہے اور یہ جو ان کے خون اور زندگی کے در پہ ہیں، مسلم لیگ نون کو، پاکستان کو میاں نواز شریف کی زندگی کی ضرورت ہے، ان کے تجربے کی ضرورت ہے، ان کی صلاحیتوں کی ضرورت ہے، ان کی بصیرت کی ضرورت ہے۔ ہمیں زندہ لیڈرز چاہیے، جو ہم لیڈرز پہلے گوا چکے ہیں۔ میرا خیال ہے کہ وہ ملک اور قوم کا بہت بڑا تاریخ کا نقصان ہوا، اس کو ہم دہرانا نہیں چاہتے۔ اور دوسری بات، میاں صاحب خود انگلینڈ میں ہیں لیکن ان کی پارٹی فعال ترین پارٹی ہے، پوری جماعت ان کی لیڈرشپ میں یونائٹڈ ہے، ماشاءاللہ کھڑی ہے، لڑ رہی ہے۔ میں مسلم لیگ نون کی نمائندہ ہوں، نواز شریف صاحب کی نمائندہ ہوں، جس نے نواز شریف سے بات کرنی ہے پہلے مجھ سے بات کرے۔ گیلانی صاحب، کیا یہ آج جو سینٹ میں معاملات ہے اپوزیشن لیڈر کے چناؤ ہے، لوگوں نے عدالت جانا تھا، مسترد ووٹوں کا کیا ہوگا؟ اب یہ ختم تصور کرے حکومت کو اردو سے دیکھیں اپوزیشن لیڈر کون ہوگا سینیٹ میں؟ ایک پہلی بات یہ ہے کہ جو سینٹ میں الیکشن ہوئے ہیں اور اس میں بائسڈ ریٹرننگ آفیسر تھے اور انہوں نے باقاعدہ اعلان کیا ہے کہ یوسف رضا گیلانی کے 7 ووٹ میں مسترد کر رہا ہوں، اور جب زیادہ شور مچا تو انہوں نے کہا گو ٹو دا کورٹس، اور ہم انشاءاللہ کورٹس میں جائیں گے، ہمیں ریلیف ملے گا اور انشاءاللہ چیئرمین ہم ہی ہوں گے اور تمام PDM کی وہ فتح ہوگی
اور باقی جو معاملات ہیں وہ مل کے چیئرمین کے خلاف آپ نو کانفیڈنس موو کریں گے؟ تھینک یو. پریس کانفرنس کر رہے تھے اور ایک بار پھر مریم نواز نے طویل اجلاس کے بعد اپنا جو بیان تھا جو کہ سامنے رکھا ہے. مولانا فضل الرحمان کی ناراضگی بھی اس وقت سامنے آئی ہے اور مختصر گفتگو کر کے ایک بدلا سا انداز تھا جو کہ مولانا فضل الرحمان کا سب کچھ عیاں کر گیا. اور مریم نواز نے مولانا فضل الرحمان کو واپس بھی بلانے کی کوشش کی لیکن وہ نہ رکے اور بالآخر مریم نواز کی جانب سے ایک بار پھر اس بات کا اعلان کر دیا گیا ہے کہ نواز شریف کو ہم واپس نہیں بلا سکتے. تو یہ تمام تر جو صورتحال ہے اور آج کا یہ طویل اجلاس جس کے بعد پی ڈی ایم کے رہنما پریس کانفرنس کر رہے تھے.